اچھا یہ کچھ الفاظ میں نے لکھے ہیں. طبق ربال کہتے ہیں ایز یوزول کو. ایز کہ ہم پوچھتے ہیں نا کیا حالات چل رہے ہیں آج کل, آپ بولتے ہیں طبق ربال ہر چیز خوب ہے. طبق ربال ہر چیز خوب ہے. فساد کہتے ہیں کرپشن کو. اتہام کہتے ہیں الزام. اچھا خانم مریم خوش آمدید. چطور هستید خانم مریم؟ السلام علیکم سر. سلام. خانم مریم الان کراچی هستید یا جده هستید؟ من ریاض هستم. ریاض هستید, ببخشید. درست. آره. اچھا خانم مریم این شعر بخوانید. در اسکرین پہ کر دو اس کو نما. این بخوانید. گفتم اوکے سر. بخوانید. گفتم بے بلبلے کے علاج فراق چیست، از شاخ گل بے خاک علاج فراق چیست. آگے. چیست، از شاخ گل بے خاک فتاد و تپید و مرد. دوبارہ بخوانید خانم مریم. از شاخ گل بے خاک فتاد و تپید و مرد. گفتم بے بلبلی کے علاج. دیکھیں یہ تو بڑی یہ ہے, بلبلی کیا ہو جائے گا, کوئی ایک بلبل. گفتم بے بلبلی کے علاج فراق چیز, از شاخ گل بے خاک افتاد. از شاخ گل بے خاک افتاد و موت. کہ میں نے بلبل سے پوچھا کہ فراق کا, جدائی کا علاج کیا ہے. از شاخ گل بے خاک افتاد و تپید و مرد. ایک ابھی فلسطین میں جب حالات خراب ہوئے تھے تو اس میں نے دیکھا کہ ایک خاتون کا بچہ جو ہے, ایک تو ویڈیو سرکولیٹ کرتی ہیں اور ایک جو بڑے میڈیا ہے, انٹرنیشنل میڈیا ہے, ان کی خبریں میں دیکھ رہا تھا. تو اس میں وہ خاتون ہاسپٹل جاتی ہیں تو وہ کہتی ہے کہ میرا بچہ نہیں مل رہا جنگ میں جو ہے. تو اس کے بچے کا جو ہے وہ ڈاکٹر اس کو بولتا ہے کہ تمہارے بچے کا جو سر جو ہے وہ تن سے جدا ہو گیا ہے جنگ میں, تو اسی طرح تم نے اس کو دفنانا ہوگا. تو آپ سوچیں کہ ایک اس طرح کی فراق اگر ہو یا بچے کو یا کسی بھی طرح کا ہو, میشه مثلا از لحاظ جنگ بچے و دوست و چیزها ایک تکلیف والا معاملہ ہوتا ہے. تو اس کا مطلب میرے خیال میں آپ سب لوگوں کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ بلبل سے پوچھا کہ فراق کا علاج کیا ہے, تو از شاخ گل بے خاک افتاد, یعنی صرف یہ لفظ سننے پہ وہ کیا ہوا, بے خاک افتاد, وہ مٹی میں گر گیا. و تپید و مرد. تپید کس سے نکلا ہے, تپیدن سے نکلا ہے. مرد کس سے نکلا ہے, مردن نکلا ہے. درست ہے. آقای شہزاد از نظر شما علاج فراق چیست؟ وصال هست. درست. ایک کلمہ هست علاج. علاج آپ کو شاعری میں یہ لفظ ملے گا, لیکن اصل لفظ کیا ہے, درمان. درمان, ٹریٹمنٹ. اور ہمارا ہاسپٹل ہے درمان جا. کہاں پہ؟ اچھا وہاں پہ کس نام سے ہے؟ درمان جا کے نام سے. درست. وہ اسی ہاں درمان, وہ ہو سکتا ہے بلوچی میں اس کو ہاں درمان جا. ٹھیک ہے. اچھا شہزاد صاحب یہ آج آپ پڑھیں گے حکایت طائری کے از تشنگی بیتاب بود. طائری تو ویسے عربی میں بولتے ہیں, فارسی میں نہیں بولتے ہیں. فارسی میں ایک دو لفظ ہیں پرندے کے لیے, ایک تو پرندے ہے, ایک اور لفظ ہے مرغ بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو مرغ آ رہے. اگر یہ شہزاد شما بخوانی حکایت ہے طائری کے از تشنگی. آن لائن جو لوگ ہیں وہ دیکھ لیں, علامہ اقبال کی جو ہے یہ شاعری. اگر شہزاد شما بخوانی تشنگی بیتاب بود. نہیں, در تن او دم مثال موج. اصل میں یہ لفظ ہے دویدن ہے. دویدن کا مطلب ہوتا ہے دوڑنا. لکھ لیں مصدر ہے دوڑنا.
اور دو اس کا وہ ہے بن مضارع دویدن خانم زرین دویدن سے بنا دو جی دویدن دوڑنا بھاگنا. آگے ریزی الماس الماس در گلزار دی ریزی الماس در گلزار دید. آگے تشنگی نظارہ آب دی آب دی تشنگی نظارے آب آفرید. ہاں از فریب ریزی خورشید تاب از فریب ریزے خورشید تاب، جو اس میں چمک تھی اس میں سے کیا چمک رہا تھا؟ خورشید، سورج. مرغ ناداں سنگ را پنداشت پنداشت، مرغ ناداں سنگ را پنداشت آب. ٹھیک ہے. مائے اندوز نم از گوہر نشد مایه اندوز نم از گوہر نشد. مایه اندوز جو ہے یہ کس کے لیے استعمال کر رہا ہے؟ یعنی وہ جو ٹکڑا تھا نم از گوہر نشد، اس کے اندر نمی نہیں اس جو چمک تھی، اس کو جو پتھر لگ رہا تھا اس کے اندر نمی نہیں تھی. زد زد برو من قارو کامش کر نشد زد برو منقار و کامش کامش تر نشد. ٹھیک ہے. اس نے زدن کا مطلب ہوتا ہے مارنا یا ہٹ کرنا. زد برو منقار، اس نے اپنی چونچ ماری. وہ کامش تر نشد، لیکن اس میں پھر بھی وہ پانی نہیں تھا، وہ کیا تھا؟ فریب تھا. گفت الماس کی گفتار حوث اے گرفتار حوث، پر من کرتا ہے من قار حوث خیز بر من کردے منقار حوث. ٹھیک ہے. قطرے آب یہ آپ آخر نیم ساقی نیم درست. من برائے دیگران باقی نیم من برای دیگران باقی نیم. اس کا اردو میں کوئی اچھا ترجمہ اگر کوئی کر کے دے سکتا ہو. قطرے آبی نیم باقی ساقی نیم، من برای دیگران باقی نیم. ہاں میں پانی کا قطرہ ہوں اور نہ ہی میں ساقی ہوں. تو من برای دیگران باقی نیم. خیر یہ اس کا ایک ترجمہ ہونا چاہیے صحیح، اور سائمہ ہے نہیں جو لفظی ترجمہ کر سکیں. اغیر شہزاد قصد آزارم کنی دیوانائی از حیات خود مبارک بیگانائی قصد آزارم کنی دیوانی از حیات خودنما. یہ خودنما اردو میں کہتے ہیں، فارسی میں کیا ہو جائے گا؟ خودنما بیگانی. آب من بشکنت. شکستن سے لفظ کیا بنا؟ شکست. اس کو لکھ لیں. شکستن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ توڑنا. شکستن. اور اس کا وہ کیا بن گیا؟ شکن. شکن. اور یہ اس کے آگے کیا لگایا ہوا ہے؟ بش کند. نظر آ رہا ہے؟ آب من منقار مرغان بش کند. میرا جو پانی ہے یعنی میرا جو فریب ہے وہ پرندوں کو کیا توڑ رہا ہے؟ چونچ اس کی توڑ رہا ہے. آدمی را آدمی را گوہر جان بش کند. ٹھیک ہے. طاہر طاہر از الماس کام دل نیا، یعنی پرندے نے اس الماس سے اپنا کام جو ہے دریافت نہیں کیا. یافتن کہتے ہیں دریافت کو. یافت، اس کو لکھ لیں. یافتن میشه
याफ्तन व इसी से क्या बन गया याब, हम बोलते हैं ना सेहतियाब, वो इसी से निकला है पाना, कोई इल्म या हिदायत इस चीज के लिए आता है, ठीक है। याफ्तन अंग्रेजी में ये होगा सीख। आगे दुरुस्त, उसके बाद सीने अश, गुलूये किसके लिए आ रहा है, गले के लिए आ रहा है। दर गुलूये ऊ नवा फरियाद, नवा किसे कहते हैं, आवाज को, सदा को। अश वो हिज और हर, सीने अश उसके सीने में, अश सीने अश, अलिफ हे की वजह से आया है। किताबम किताबत वो है किताबश, हाँ। कतरे शबनम सर शाख गिली, कतरे शबनम सर शाख गिली, ताफ दुरुस्त। ताबिउ महवे सिपास आफ्ताब, सिपास कहते हैं शुक्रिया अदा करना, लिख लो, इसको लिख लें अपने पास। सिपास शुक्रिया को बोलते हैं सिपास गुजार, शुक्र गुजार, इसी से ही निकला है शुक्र गुजार सिपास। लर्जे अज हिरास आफ्ताब, ठीक है। कोकब यकदम नहीं, ये है उस्तादनी इस्तादई, इस का ये हटाया हुआ है, इसका मतलब होता है ठहरना, कयाम करना, विराजमान हाँ ये वाला। इसके बाद सद फरीब, सद फरीब अज गुंचे व गुल खोरदे, यानी तुमने बहुत फरेब खाए हैं, किससे, फूल से और इन चीजों से। बहरे ही ना बोरदे, और तुमने जिंदगी से, फूलों से तुमने बहुत धोखे खाए हैं, और जिंदगी से तुमने, बाहरे कहते हैं फायदे को, आज जिंदगी ना बोरदे, तुमने जिंदगी से कोई फायदा नहीं लिया है। अब्दुल रहीम सुन रहे, तुम्हारे लिए ये शेर खास। आगे आगे शहजाद, मिस्ल अश्क आशिक, अश्क आंसू, आशिक दिल दादे ही, जेब चकीद आमादई, मुशगान किसे कह रहे हैं यहाँ पे, पलके, हाँ, और मुशगान उसके लिए भी इस्तेमाल होता है, क्या कहते हैं, पलकों के लिए भी इस्तेमाल होता है, पलकों के लिए भी मुशगान इस्तेमाल होता है। और इसी तरह का एक नाम जो है वो फारसी में रखा भी जाता है खवातीन का, मुर्ग, मुर्गे मुस्तर जीरे शाखे गुल रसीद, यानी वो जो प्यासा परिंदा है, जीरे शाखे गुल रसीद, वो उस शाख पर, शाख के नीचे पहुंच गया। दर दहानश, दहान किसे कह रहे हैं, मुंह को, मुंह, दहानश अपने मुंह। कतरे शबनम चकीद, जब वो उस शाखे गुल पर पहुंचा तो उसने किस चीज का मजा लिया, शबनम का। कतरे शबनम चकीद, चकीद चकीदन से निकला है। अगर तुम चाहते हो कि दुश्मन से जान बचा लो, जान बचाना, अस्तो फुरसम, तुमसे पूछ रहा हूँ कतरे हो या गोहर हो। चोन चोन अज सूजे थिशनगी, यानी प्यास की वजह से, तायर गदा, परिंदे जो है वो क्या, परिंदा जो है वो हाँफ रहा था। अज हयात दीगरी सरमाए साख, कतरे ये सख्त
ایک منٹ قطرے سخت قطرے سخت اندام کو قطرے سخت اندام کہتے ہیں جسم کو نابود قطرے سخت اندام و گوہر خو نبود ٹھیک ہے الماس تو ریزه الماس بود و او نبود غافل حفظ خودی یکدم مشو غافل از حفظ خودی ایک دم مشو اپنی خودی سے ایک دم غافل نہ ہونا زیرہ الماس زیرہ الماس شو شبنم ریزہ علما ریزہ الماس شو میں سے کیا ہٹایا ہوا ہے یہاں پر بشو ہٹایا ہوا ہے ٹھیک ہے باؤ التزامی کا ہٹایا ہوا ہے ہاں یہ منفی ہے نا منفی میں بے کی ضرورت ہی نہیں وہ تو میم لگا ہوا ہے نشو ہے تو مشو تو نہ کی جگہ میم آ گیا ٹھیک ہے پختہ فطرت صورت کو سار وار پختہ فطرت صورت کو سار باش حامل حامل صدر ابر یعنی ایسا دریا بنو جو 100 دریاؤں ایسا 100 بادلوں کو ساتھ لے کے چلیں حامل صد تو ہو گیا 100 ابر دریا بار وہی وزن اٹھانے والا ابر بادل ہے ارے حامل صدر ابر دریا بار باش خیش را نغمے پیدا کن استار خودی ہاں نغمے پیدا کن استار خودی اشکار ساز اسرار خودی ایسا ہی ہے نغمے پیدا کن استار خودی یعنی اپنے آپ سے اپنے جستجو لگن پیدا کرو اشکار ساز اسرار خودی اور تم کیا کرو اپنی جو تمہاری خودی ہے جو تمہارے اندر چھپی ہوئی ہے اشکار ساز وہ دکھاؤ اپنے راز دوسروں کو نگاہ کنید انجا یہ جو لفظ لکھا ہوا ہے در زمان ٹھیک ہے در زمان نہیں اس کے جملے نہیں بنیں گے بلکہ نگاہ کنید انجا اس کو ذرا دیکھیں مرگ مردن ہے مردن کا بنے مضارع کیا بنے گا میر ٹھیک ہے اعظم یہ ذرا پڑھو او بے ہنگام مرگ او بے ہنگام مرگ 32 سال دا یعنی موت کے وقت اس کی عمر کیا تھی 32 سال آگے ٹھیک ہے اچھا آگے فروخ در نوجوانی وہ پرویز شاپور یہ ایک مشہور سکول ہے کراچی کا بے ویو اکیڈمی کے نام سے ایجوکیشن بے ہے اور بے ویو اکیڈمی یہ کیا مشہور ترین و گران ترین مدرسے در کراچی ہے اس کے مالک کا نام شاپور ہے شاپور مجھے نہیں پتا یہ ایرانی فیملی نیم ہے یا ہندوستان میں کسی جگہ کا نام ہے جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کچھ نام کے ساتھ کرمانی آتا ہے جس طرح وہ نہیں تھی شیما کرمانی جو تھی کرمان ہندوستان میں ایک صوبے کا نام ہے ہاں ہاں ایران میں ہی ہے کرمان کے نام سے خیلی مشہور ہے شاپور ازدواج کرد و ہنوز جوان بود کہ از شوہرش طلاق گرفت وہ یعنی کیا تھی کہ جوان تھی جب انہوں نے اپنے شوہر سے طلاق لی خانم زرین میری آواز آ رہی ہے یہ الفاظ ذرا ہاں آقای شہزاد شما بخوانی از اینجا یہ قرض داشتن قرض گرفتن قرض دادن گرفتن کا مطلب
لینا, دادن کا مطلب دینا. من خیلی, تیری کم قرضدار. میرے پاس بہت کم قرض ہے, ٹھیک ہے, پیسے دینے کے لیے کم ہے. آگے, من این کتاب را از کتاب خانه قرض گرفت. من ان کتاب را از کتاب خانے قرض گرفت. تو قرض صرف پیسوں کے لیے نہیں آ رہا, اور کس کے لیے بھی آ رہا ہے, باقی چیزوں کے لیے. آگے, من $100 قرضدار. درست. $100 قرض گرفتم. من از او $100 قرض گرفتم, ٹھیک ہے. آگے, وام گرفتن. وام گرفتن, وام بھی کہتے ہیں, درست ہے. وام ہم میگیم قرض. من برای شهریه ها؟ قرض کو وام. من برای شہریه امسال, شہریه کس کے لیے استعمال کر رہا ہے, نیچے میننگ لکھی ہوئی ہوگی. از بانک وام گرفتن, میں نے یعنی اس مقصد کے لیے بینک سے کیا لیا, قرض لیا. بینک ہو گیا. بانک بمن وام داد, بینک نے کیا کیا, مجھے قرض دیا. درست. آقای تیمور شما بخوانید از اینجا. آبی, آدم, نه میشه آزادی, آشنایی, ایک منٹ, آشنایی, آغاز, اغلب, آفتاب. نعمان, مریم ہے, مریم. زرین میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ ارتفاع ہائٹ کو نہیں جا رہی ان کو آواز. ہاں زرین, کیا ایک منٹ غیر منور. جی زرین, میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ آپ کی آواز آ رہی ہے لیکن ہمارے مائک ان کے میوٹ ہے, چیک کرو. کچھ بول نہیں پا رہے یہ لوگ. ہاں آگے, پاروانے, پایان. ایک منٹ جی اب ٹھیک ہے. اب ٹھیک ہے. ہاں, پیام اردو میں پیغام ہوتا ہے, فارسی مشین پیام, ٹھیک ہے. آگے, پیر, بر فراز یعنی اوپر, بلندی میں. بہار وہی بہار, اردو کا موسم. ہاں, بو, بی خبری, بے خبر ہونا. پرندے, تجربے, تنہا, تصادف, تمدن, تولد, دبیرستان, ہاں, دراز, دنیا. در ایران تحصیل مجانی هست. در ایران تحصیل مجانی هست. مجانی کا مطلب ہوتا ہے فری, ایجوکیشن فری ہے. تحصیل مجانی هست. از دبیرستان کلاس مونٹیسری سے لے کر یونیورسٹی لیول تک سب فری ہے. کتاب ها و ہر چیز برای دانش آموزان وہ بالکل فری ہے. اچھا, اس کے بعد اچھا, اور وہاں پہ اس کا چکر بھی نہیں ہے, فیڈرل بورڈ, برٹش بورڈ کچھ نہیں ہے. پرائیویٹ یونیورسٹیز نہ ہونے کے برابر ہے. اپنا سارا سسٹم انہوں نے اپنا. اس کے علاوہ کھانے پینے کی کم از کم 80% چیزیں ایران خود بناتا ہے. پیپسی, شیپسی, مرنڈا کچھ بھی نہیں, خود ہی بناتے ہیں سر. اپنی. بھلے, السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بھلے خانم سدرا. سر وہاں پر پھر پرائیویٹ اور گورنمنٹ اسکول کا سسٹم نہیں ہوگا شاید, یا نہیں. پھر اگر گورنمنٹ سسٹم ہوگا تو وہ مضبوط ہوگا. پرائیویٹ اسکول تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے, کیونکہ ان کے سرکاری اسکول بہت چیک اینڈ بیلنس ان کا کافی مضبوط ہے. خانم زرین, آپ یہاں سے پڑھے دیوانے. جی, دیوانے, دیوانے وار, جستجو فارسی میں سے سرچ. آگے, جفت, جفت, چیک,
चिराग, درست. खबर, خبر. खबर, हाँ. कतर, خانواده. खानवादे, हाँ. खतर, خطر. ख्वेश, درست. रोमांटिक, رومانتیک. जमान, زمان. जन, زن. जिंदगी नामे, زندگی نامه. रनिंदगी, رانندگی. روادید، روادید. ویزے کے لیے آج کل یہ ویزا ہی استعمال ہوتا ہے ماڈرن فارسی میں. درست ہے. ویزا روادید. آگے. سین ہے شاید سبق. درست. سٹائل. شعر. درست. شاعر. شاعر. شوہر. شوہر. شہر. شہریے. اچھا شہریے ٹیوشن فیس ماہانہ جو فیس ہوتی ہے وہ اس کے لیے استعمال کر رہے ہیں سیمسٹر فی. شہریے. آگے. طبقہ. طبقے. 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 درست. اس کے بعد طبقی متوسط. طبقی متوسط. قرض. قرض. کلاسک. کلاسک. گزرنامے. گزرنامے پاسپورٹ ہوتا ہے. جی. گزرنامے میں سے پاسپورٹ. ٹھیک ہے. آگے. مدرسے. مدرسے. درست. مدرن. مدرن. درست. منظرے. منظرے. درست. یہ لام ہے. اچھا لام ہے. لہجے. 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 ہاں. آگے. مسافرت. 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 مقصد. مقصد کہتے ہیں یہ لوگ جگہ کو جہاں آپ جاتے ہیں ڈیسٹینیشن کے لیے لوگ مقصد کا لفظ استعمال کرتے ہیں. آگے. مرگ. مرگ. نگرانی. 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 درست. نو. نو. جوان. جوان. نوجوانی. نوجوانی. نوجوان. ہنگام. هنگام. وام. وام. هوا. هوا. درست. نه الان نگاه کنید اینجا خیلی فعل ها هستن. آقای وکیل ہیں. وکیل نعمان وکیل صاحب ہیں ہمارے. خانم صاحبہ ارشاد. خانم صاحبہ. صاحبہ ارشاد کا آج وہی نیٹ کا ایشو آ رہا تھا. وکیل صاحب ہیں. آقای شہزاد شما بخوانید. آغاز کردن. ازدواج کردن. بزرگ شدن. به دنیا آمدن. پیدا کردن. تجربه کردن. قرض دادن. متولد شدن. مردن. میر. ٹھیک ہے. سرودن. ٹھیک ہے. خریدن. اس کا جو وہ ہے گنے مظالم سے درگزر. ٹھیک ہے. نہیں در گزارا. ٹھیک ہے صحیح ہے. ہاں وہ لگا ہوا. طلاق دادن. فکر کردن. قرض گرفتن. بے صورت ہے. سائمہ ابھی نیٹ صحیح ہو گیا آپ کنیکٹ ہو سکتی ہیں. آگے. چراغ خطر. ٹھیک ہے. لب ایوان. بعد از چند سال. یک بار. درست. الان اینجا نگاه کنی این افعال ها هستن. اینا. درست. یہ جو ہے اینا همین افعال ها هستن. یک دو ان سے آپ حال ماضی کے آغاز سب کا سوال بنے گا. آپ سب نے سوال بنانا ہے. مثلا ایک سوال ہے آغاز کردن ایک ہی فعل ہے تو میں کیا کہوں گا کلاس کی آغاز بشود. کلاس کی آغاز نہیں کردن ہے. شما کلاس کی آغاز کردید. کلاس کب شروع کی. یا آیا کلاس زود آغاز میکنید یا دیر. تو اپنے ہر فعل کا حال یا ماضی کا ایک ایک سوال بنانا.
اس کو ذرا بنائیں, کاپیز میں لکھیں. جتنے بھی یہ فعل ہیں خانم زرین, آقای منور, ان سب کا جو ہے ایک ایک سوال بنے گا. شما فهمیدید؟ جواب به فارسی بدید. شما فهمیدید؟ بله من. بھلے سر, بٹ بیچ میں جو آواز کا ایشو ہوا تھا وہ نہیں سمجھ آیا. شما فهمیدید, کیا سمجھ میں آیا آپ کو؟ ہاں مجھے سمجھ میں آیا, تو کیسے کہیں گے؟ بله من. فهمیدم, بھلے من فهمیدم. ایدم, درست. این افعال ها که هست, شما از همین این افعال ها لطفاً جمله بسازید, ولی فقط سوال از این, فقط سوال بسازید, درست؟ از افعال ها. فهمیدید خانم؟ جی سر, این بھلے سر. فقط این شما سوال ها بسازید. ان سے آپ ذرا مجھے سوال بنا کے دیں. جی سر, بنا رہی ہوں سر. آواز بیچ بیچ میں آپ بول رہے تو آدھی کٹ رہی ہے, آدھی سمجھ میں آ آج رہی ہے. نیٹ کا مسئلہ اوور آل پاکستان میں پھر چل رہا ہے متاسفانہ. جی سر. ہائی لائٹ کیے ہوئے, ان کے ذرا صرف اور صرف سوال بنائیں. حال جی سر, میرے پاس بک ہے, میں بنا رہی ہوں. ہاں ملک صاحب. بله آقای حمید. ہاں حمید, بله استاد من. شما فهمیدید که چه کار میکنید؟ سمجھ حمید یہ بله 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 من وہ فهمیدم. بناؤ. سوال فقط, حال و ماضی, سادہ جملے نہیں وہ بنیں گے. بله شہزاد شیخ, اسم شما نہیں, اسم شہزاد. اچھا شہزاد شیخ کوئی اور ہے, دانش متین بھی کوئی اور ہے. اچھا ہمارے پاس جو ابھی لیول در دوره سوم, دوره اول چهارم کی یہ ہو گئے. دوره دوم ابھی ملیں گے کنیس, منور حسین, زرین ملک, محمد اعظم. آقای شہزاد اسم کامل شما چیه؟ محمد شہزاد. محمد تیمور, آقای تیمور مرزا. تیمور مرزا جو ہے وہ, انہوں نے کراچی کا سب سے پہلا اسکول کھولا تھا آئی بی سسٹم کا. کلفٹن میں ایک اسکول تھا انٹرنیشنل بیکولریٹ, جو ایک انٹرنیشنل اسکول اور کالج کے ایکویلنٹ ڈپلوما ہوتا ہے, ابھی بھی ہے. یہ ڈپلوما جو ہے وہ اسکول کالج لیول کا, یہ ایلیٹ سے بھی ایلیٹ لوگ کرتے ہیں. وہ نام مجھے ابھی تک یاد ہے اس بندے کا, تیمور مرزا. سائمہ ارشاد ہیں. خانم صدرا اسم کامل شما چیه؟ خانم صدرا اسم کامل شما. من صدرا اسم کامل من صدرا کامل من سلیم. صدرا سلیم, درست. سید باسط عمران از گجرات. سید باسط عمران. آره آره آقای باسط چطور هستید؟ خوب هستید؟ خوب هستم. من چند جمله ساختم. درست. نه اول بسازید, من بعد از 5 دقیقه با شما ملاقات میکنم, درسته؟ آره آره شاهد حبیب سید. آقای آن اسم کامل. آن اکبر صدیقی. تیمور مرزا. اور کون رہ گیا فزیکل کلاس میں؟ کوئی ہے ہمارے؟ ہاں تو قاسم صاحب ہیں, اور ہاں حمید الرحمان. حمید اسم کامل شما. اسم من حامد الرحمن. حمید حامد الرحمن. حمید الرحمان, ٹھیک ہے. حامد الرحمن اور حمید الرحمن. حمید الرحمان. حامد الرحمن. ہاں درست, ببخشید حامد. حامد الرحمان. کس چیز کا؟ کچھ سرٹیفکیٹ میں میں نے دیکھا ہے صرف نام ہوتے ہیں کئی جگہوں کے, فادر نیم نہیں ہوتا, اسی لیے ہم لوگوں نے. اچھا اس لحاظ سے ہاں ہاں یہ چینج ہم لوگ کرواتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے.
کوئی ہو یا آئی ڈی کارڈ ہے مجھے کچھ نہ، ہاں یہ میں بتاتا ہوں ان لوگوں کو. اعظم محمد اعظم، محمد اعظم خان بھی کر دیا میں نے درست. ٹھیک. اچھا سدرا ہو گئی. اور یہ سوال جو ہے شگفتہ ہے، شگفتہ خانم، شگفتہ نعمان. شگفتہ آج شگفتہ کی آواز نہیں آ رہی. اعظم شما بگین. ہاں مریم نہیں وہ تو ہے. اعظم آپ ذرا سوال بتائیں. آیا شما صحبت فارسی آغاز کر دی؟ کیا تم نے فارسی درست؟ فروزات کئی ازدواج کرد. فروزات کئی ازدواج کرد. فروزات نے کب شادی کی؟ ٹھیک ہے آگے. شما سالے، ہاں شما کدام سال به دنیا آمدید. ٹھیک ہے یہ بھی چل جائے گا. آگے کئی به دنیا، ہاں پھر سال ہٹا دے، کئی به دنیا آمدید. اگر ہم ایک کے سال بھی لگا دیں نہیں وہ پھر کدام آئے گا. خود ارے کئی کا مطلب تو ہوتا ہے کون سا، وہ کافی ہے کب. کئی کا مطلب آپ کب پیدا ہوئے، تو سال کہنے کی پھر ضرورت نہیں ہے. خدام سال، سال خدام، خدام سال بول دو فی الحال. ہاں ہے ہی ہاں نا. سن تو عمر کو بولتے ہیں، اس کو تھوڑی بولتے ہیں سال. سن تو عمر ہوتا ہے. ہاں ہاں در سال چه درست. تمام شده. آقای آن شما بسازید. آپ ذرا واپس میں آپ کی طرف آ رہا ہوں، آپ کے پاس وقت ہے. احتشام کلاس فارسی چه زمانی آغاز کردید؟ شما کلاس فارسی کی زمانی آغاز کردید. درست ہے. نہیں چه آغاز کردید نہیں ہوگا، کی. ہاں اس کے بعد شما کے سن ازدواج کردید. کی سال، کدام سال آئے گا. کدوم سن، سن ازدواج کردی. نہیں کدوم سن، کس سال میں آپ نے شادی کی ہے. شما کدام شہر بزرگ متولد شدید. ٹھیک ہے آگے. تو یہاں کدام صحیح ہے. کدام صحیح ہے. کدام شہر متولد. ہاں نہیں کون سے ہوگا نا. کہ تو کیا کیا کے لیے آئے گا، واٹ کے لیے. گڑبڑ ہو رہا ہے ابھی تین ہی ہے میرے پاس اور یہ تھوڑا سا گڑبڑ ہو رہی ہے. نہیں دیکھو چے واٹ ہے، کدام کون سا ہے، یہ فرق ہے. دونوں اچھا میں تھوڑا سا اس لیے میرے دماغ میں جو ہے نا یہ لکھنے جو گیا ٹرانسلیٹر جو ہے نا کچھ آگے پیچھے کر رہا ہے. نہیں وہ چے یہ یاد رکھنا، یہ دو چیزیں ہیں. آگے یہ تیمور دوبارہ بناؤ. ہاں شما پختن چه وقت آغاز کردی. شما پختن چه وقت آغاز شما از بانک چه قدر قرض گرفتی. کتنا قرض لیا. ہم لوگوں نے پڑھا تھا قرض گرفتن از بانک ها مرگه. قرض گرفتن از بانک ها مرگ هست. پیدا کردید یا خریدید. گوشی هوشمند، پورا لفظ کیا بنے گا، گوشی ہوشمند. ٹھیک ہے آگے. اچھا خانم زرین. جی میں نے سارے نہیں بنائے، تھوڑے سے بنائے ہیں.
جی آغاز کردن کا میں نے بنایا شما کے وقت کلاس فارسی آغاز کردید درست. ہاں شما کدام سال ازدواج کردید درست درست. شما کدام شهر بزرگ شدید شما کدام سال بزرگ شدید. درست. اور پھر ہے مردن کا میں نے بنایا تھا مادر شما کدام سال مردید مردید نہیں ہوگا, مرد ہوگا نا, انتقال ہونا, گزشت. آگے یہ غیر سیاسی. جی سر. آگے یہ غیر سیاسی. جی سمجھ میں آیا منور صاحب؟ جی آ گیا. دیکھیں آپ پھر بھی کہہ رہے آگے یہ غیر سیاسی. درست. بله جی. فرمایید. آیا شما ہر روز صبح با نام خدا زندگی آغاز کردید؟ آغاز میکنید. کیا ہر صبح اس نام سے کرتے ہیں؟ آغاز میکنید ہوگا. ٹھیک ہے. آغاز می کنید. می کنید. جی. اچھا آیا شما یک سال قبل ازدواج کردید؟ آیا شما یک سال قبل ازدواج کردید؟ درست. آیا او مرد خیلی بزرگ شدید؟ آیا او مرد مرد ٹھیک ہے. خیلی بزرگ شدید. خیلی بزرگ شد. شد. کافی بڑے ہو گئے. او کا صیغہ لگائیں. ٹھیک ہے آگے. آیا تو 65 سال قبل بے دنیا آمدی؟ آمد. او کا صیغہ نہیں بدلے گا, آمد ہی وہی ڈال ہی رہے گا. ٹھیک ہے. آمد کاٹ دیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آیا وہ مرد ہر روز چند مشکلات پیدا کردند؟ نہیں. کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ اس کا اردو ترجمہ کیا ہوگا؟ آیا وہ مرد, کیا وہ مرد ہر روز چند مشکلات پیدا کرتا ہے؟ مشکل پیدا نہیں ہونا. پیدا می کنات. ہاں حال کی بات ہو رہی ہے نا. آگے می کنات. جی آگے بھی ہے کچھ. آیا شما تجربہ زندگی کردید؟ آیا شما تجربه زندگی کردید. آپ نے زندگی کا تجربہ کیا ہے. درست. آیا شما وام گرفتن؟ نه شما وام گرفتید. گرفتید. درست. گرفتید. کیا آپ نے قرض لیا؟ جی. آیا شما قبل 50 سال متولد شدید؟ آیا شما 50 سال قبل متولد شدید؟ ٹھیک ہے. تمام شد. یک نوخ یک. آیا در جنگ عظیم دوم خیلی مردم مرد؟ ہاں خیلی مردم مردند. مردند. جمع ہے نا, صیغہ جمع کا آئے گا. جی مردند. جی جی آیا در جنگ دوم خیلی مردم مردند. جی. اب مکمل ہو گیا. کافی غلطیاں تھیں. الان نوبت بله سر میں نے بنایا کچھ. بله خانم صدرا. خانم صدرا بگید من هم ساختم. من هم ساخت. من ہم ساختم. بله بله. آیا شما کدام کلاس فارسی آغاز کردید؟ درست. آیا او از بانک وام گرفتید؟ آیا او از بانک وام گرفت. کیا او کے لیے نا, او کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا آیا شما سر ادھر چھ زمانی یا آیا کدام شما درست دونوں درست. بله بله. آپ بتا دیجیے گا. ازدواج کردید. نہیں پہلے آپ جملہ. آیا شما چھ زمانی یا کدام ازدواج کردید؟ نہیں. آیا شما چه زمانی ازدواج کردید. یہ کافی ہے. شما چه زمانی ازدواج کردید. ٹھیک ہے. شما کتاب من پیدا کردید؟ شما کتاب من پیدا کردید. درست. آیا شما زپ لائن را تجربہ کردید؟ ہاں آیا شما زپ لائن تجربه کردید. درست. آیا او الان بزرگ شدہ مطلب کیا اب وہ بڑا ہو گیا ہے؟ آیا او بزرگ شد. در ایران بزرگ شد. سر میں نے در ایران نہیں بولا. آیا او الان
हाँ बुजुर्ग आया, ठीक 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 आगे। सर बुजुर्ग इसमें शुद्ध आएगा बस। हाँ क्योंकि ऊ की बात हो रही है ना, शिनासा उसी का लगेगा। जी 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 आगे बस सर। खेल खूब। और कौन है ऑनलाइन क्लास में? सुलेमान, भले सुलेमान। हाँ हामिद, हाँ गई हामिद, भले आ गई हामिद, استاد من भले آیا شما کلاس آغاز کردید؟ درست. آیا شما وام از بانک گرفتید؟ آیا شما وام گرفتید؟ درست. وام از بانک گرفتید؟ हाँ درست. آیا شما دوستت مردید؟ آیا شما، دوستت مردید؟ ہاں یہ تم نے کہیں سے چیٹ جی پی ٹی سے تو نہیں نکالا؟ دوست بالکل ٹھیک بنایا ہے. آپ کا دوست. ہاں تمہارا دوست، آپ کا، تمہارا اپنا دوست. ٹھیک ہے آگے. آیا شما قلم من پیدا کردید؟ آیا شما قلم من پیدا کردید؟ درست. ختم شد. تمام شد. خیلی تمام. عالی. و کی مانده هست؟ کی مانده؟ کی مانده؟ نه تمام شد. تمام شد. ایک آقای آن هنوز هم مونده و ہاں اچھا یہ ہو گئے. اور اس کے علاوہ ایک چیز، ہاں پروفیسر صاحب، آقای سید مسعود از گجرات، آقای مسعود بلے شما بگین کہ کون کون سے جملے آپ نے بنائے، دوبارہ پڑھ کے سنائیں. جی پہلا جملہ ہے سر آیا شما ورزش آغاز کردید؟ آیا شما ورزش آغاز کردید؟ درست. شما چه سال ازدواج کردید؟ شما چه سال ازدواج کردید؟ کدام سال ازدواج کردید؟ ہاں اور آیا شما بزرگ شدید؟ کیا اس کا اردو ترجمہ ذرا کریں. کیا آپ بوڑھے ہو چکے ہیں؟ ہاں آیا شما بزرگ نہیں، بوڑھے ہونے کے لیے پیر شدید. پیر شدید. بڑا ہونا ہے، بوڑھے ہونے کے لیے پیر شدن ہوگا. ہاں یہ فرق ہے دونوں میں. اچھا شدید ہو گیا سر. درست. شما در چه سال به دنیا آمدید؟ شما کدوم سال به دنیا آمدید؟ درست. آیا شما کتاب پیدا کردید؟ آیا شما کتاب پیدا کردید؟ درست. من در پاکستان متولد شدم. من در پاکستان متولد شدم. درست. دوست من بیمار شد و مرد. دوست من بیمار شد. درست. و مرد. و مرد. آیا شما از بانک قرض خواهید؟ آیا نہیں، اردو ترجمہ کریں پہلے. کیا تم نے بینک سے قرض لیا؟ ویسے میں نے پہلے جو بنایا تھا بینک بمن قرض داد. بینک بمن قرض داد، بینک نے مجھے قرض دیا. ٹھیک ہے. اور دوسرا یہ ہے سر آیا شما از بانک قرض خواهید؟ از نہیں، پھر می لگائیں اگر حال میں لگانا ہے، ماضی میں لگانا ہے خواستید ہو جائے گا. ٹھیک ہے. خواستید. ٹھیک ہو. آگے. تمام شد. تمام شد. کی مانده؟ هیچ کس نیست. ٹھیک ہے. اب ذرا قلم ذرا لیں اور بیائی طرف گھر پہ کوئی لسننگ کر رہا ہے آپ لوگوں میں سے کوئی اتنا وقت؟ ویسے شما لسننگ شروع کریں. خیلی خیلی مهم ہے. نہیں وہ اس کو فارسی لسننگ کریں، کرنی پڑے گی، مجبوری ہے. ہاں وہ تو خام خیالی میں چلتا رہے گا. ہاں وہ تو میں سن رہا ہوں کب سے تمہاری یہ باتیں. عملاً تو کچھ نہیں ہو رہا. تو یہ سارا سیاست میں بھی پھر یہی ہو رہا ہے. کیسے فرق ہے بتاؤ. نیک نیتی کا فرق ہے. اب نیک نیتی کس کی؟ کرنے والوں
چلو ہم زیادہ میں کرنا جن کی آپ بات کر رہے ہیں ان کی اور میری یہ نیک نیتی کا ایک بہت میجر تھا. گفتن خیلی کار آسون ہے. گفتن خیلی کار آسون ہے. میں نے بڑی شدید جدوجہدیں کی ہیں پوری داستان. دیکھو اب عوام جو ہے وہ بہت تھک گئی ہے. عوام کو نتیجہ دیکھنا ہے. ہم نے کئی لوگوں یہ نتیجہ نہیں ہے نا. کیوں یہ نتیجہ میری ذات کے لیے ہے اور آخرت میں ثواب لینے کے لیے. عوام کے لیے تھوڑی ہے. گفتن خیلی کار آسون ہے. آخرت میں کیا ثواب لینا چاہتے ہیں؟ لمبی داستان ہے. آپ کو تھوڑا سا ٹائم نکالنا پڑے گا. ہاں یہ ایک الگ داستان ہے اون صاحب. میں آپ کو بتاؤں گا کسی دن. اور یہ رہا میں ایک منٹ ورنہ کلاس نکل جائے گی. میں چاہ رہا ہوں کہ فروخت کے مختصر سا ایک چھوٹا سا بڑے خوبصورت وہ ہیں اس کی فروخت فرازات کے. آپ لوگ آن لائن لوگ بھی موجود ہوں گے. ابھی جو ہم نے فروخ کو پڑھا تھا یہ اس کی کچھ اشعار ہیں. دلم گرفته است. دلم گرفته است. وہ دری میں کہہ رہا ہے. ہاں لیکن اب آگے دیکھتے ہیں کیونکہ یہ وہ نہیں ہے. اس میں جو جس نے یہ پڑھا ہے نا آواز وائس اوور کیا ہے یہ ایرانی ہے افغانی نہیں ہے. یہ شاعرہ ایرانی ہے. ہاں فروخ. دلم گرفته است. دلم گرفته است. به ایوان میروم و انگشتانم را بر پوست به کشیدگی شب میکشم. چراغ‌های رابطه تاریکند. چراغ‌های رابطه تاریکند. کسی مرا به آفتاب معرفی نخواهد کرد. کسی مرا به میزبانی گنجشک‌ها نخواهد برد. پرواز را به خاطر بسپار. پرنده مردنی است. پرواز را به خاطر بسپار. پرنده مردنی است. دیکھیں اسی پہ آنا واپس. دلم گرفته است. یہاں گرفتے اس کے لیے آ رہا ہے شکلی معنی میں مطلب ناراحت غمزدہ. دلم گرفته است. به ایوان میروم. ایوان یہ اس کو کہہ رہا ہے. انگشتان امرا ایوان ہماری تو ایک ایوان ہوتی ہے. ایوان یہ کس کے لیے استعمال کر رہا ہے؟ ایوان باہر کی دنیا کے لیے تو نہیں کر رہا. ہاں آؤٹ سائڈ ورلڈ. بے ایوان میروم و انگشتان امرا انگشتانم را بر پوست کشیدگی شب میکشم. پوست کشیدے یعنی میری جو کھال ہے جسم ہے. شب میکشم میں اپنی رات گزار رہی ہوں. ایوان میروم و انگشتان امرا بر پوست کشیدے شب میکشم. یہ اس کا مصدر کیا ہے؟ کشیدن ہے. کشیدن سے کش انہوں نے نکالا کھینچنا. چراغ‌های رابطه تاریکند. چراغای رابطه تاریک اند یعنی کوئی رابطہ نہیں ہے کسی سے. سب کچھ اندھیرا چھایا ہوا ہے. چراغ‌های رابطه تاریکند. ہستن کو اندھ کیا ہوا ہے. کسی مرا به آفتاب معرفی نخواهد کرد. کسی مرا من را به آفتاب معرفی نخواهد کرد. یہ ہم لوگ بعد میں پڑھیں گے. مستقبل کا شناسہ ہے. کوئی مجھے جو ہے وہ صورت سے تو آپ ایک شادی کرنے کے بعد دوسری کوشش کر لیتی آفتاب مل جاتا. سمجھ میں آ رہی ہے یہ کسی مرا به آفتاب معرفی نخواهد کرد. کسی نے مجھے دوسری صورت سے نہیں ملوایا. ماضی کی بات ہو گئی. کسی مرا
به میهمانی گنجشک ها نخواهد بود. کسی نے مجھے، مہمانی کہتے ہیں دعوت کو، کسی مرا به مہمانی گنجشک ها نخواهد بود. گنجشک اس کے لیے کہہ رہا ہے، فاختاؤں کے لیے. مجھے فاختاؤں کی محفل میں کسی نے دعوت نہیں دی. مرا به مہمانی گنجشک ها نخواهد بود. ہاں پرواز را به خاطر بسپار. سپردن ایک لفظ ہے، سپردن. بس اور سپور اس کا وہ ہے، بنے مضارع. ہمیشہ پرواز رکھو، اڑنا تمہارے ذہن میں ہونا چاہیے. پرنده مرده است. ہاں پرندے کی مانند زندگی گزارنی چاہیے. پرواز کا شوق رکھیں. این تھوری ہے، صرف شوق سے کام نہیں چلے گا. اچھا پرواز را به خاطر بسپار. ہاں پرواز را یہ فروخ فرزاد نے اپنے بارے میں لکھا تھا کہ حیات ہوتی تو میں ان کے احتشام سے ضرور بات کرواتا. نہیں وہ تو احتشام تو دیندار آدمی ہے، مولوی ہے وہ. داڑھی رکھنے کے بعد درست. ایک منٹ، پرندے یہ شعر لکھ رہے ہیں. پرواز به خاطر بسپار پرنده مرده نیست. میرے استاد ہیں مفتی ہیں، ہاں تو پتہ ہے یہ بات نا، انہوں نے اپنے موبائل میں میرا نام ہی سیو کیا دوسرے شادی میں کیا. اچھا تو انہوں نے بتایا مجھے کہ ایک خاتون پہلے رشتہ ہے لیکن وہ نا بینک میں کام کرتی ہے، اس لیے نا میرا ارادہ نہیں. استاد محترم اس بات کی سمجھ نہیں آئی، پرندے مردنیست، کیا پرندے مرتے نہیں؟ نہیں نہیں، وہ یہ بات نہیں کہہ رہا. فروزاد یہ کہہ رہی ہیں کہ پرواز را به خاطر بسپار پرنده مردنی است. جسم جو ہے وہ تو انسان کا چلا جاتا ہے جس طرح پرندے کا ہوتا ہے، لیکن اس کا شوق ہمیشہ پرواز کا ہونا چاہیے. یعنی انسان کو ایک پرندے کی پرواز کی طرح زندگی گزارنی چاہیے. ٹھیک فہمیدید آگئی ہے منور؟ جی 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 سر. آگئی منور جو ہے در آلمان زندگی میں کھنا ہے و خانم زرین. تو منور صاحب کا میں آپ کو ایک پیغام پہنچا رہا ہوں. تو وہ مجھے انہوں نے یہ بتایا تھا کہ فارسی سیکھنے کے بہت سارے فوائد ہیں. ایک فائدہ یہ ہے کہ لوگ شادی بھی کر لیتے ہیں. منور صاحب نے ماشاءاللہ پچھلے سال جو ہے وہ شادی کی تھی. خانم زرین همسر آقای منور شد. تو آقای منور آپ لوگوں کی پہلی ملاقات ہوئی تھی کیا جرمنی میں؟ جی جی وہی تھی. اچھا تو میں نے کہا شاید وہ فارسی کی کلاس کے توسط سے یہ سب کچھ ہوا ہو. نہیں فارسی کی طرف تو میں نے ان کو لگایا. اچھا ہاں آپ نے بتایا تھا کہ اس کے یہ فوائد ہیں. جی ان کو فوائد بتائے نا، اور اقبال سے شناسا کیا. بہت سے لوگوں کو میں نے علامہ سے شناسا کیا، وہ کچھ خلاف تھے کچھ شناسا نہیں تھے. درست. آگے شہزاد ڈالے. نہیں وہ یہ والی نہیں ہے. اگر ہوتا دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں، لفظ اگر آپ کہنے مثال میں تو تم کی بات ہو رہی ہے تو تم کی بات نہیں ہو رہی کیونکہ است ہے، پرندے کی طرف ہی اشارہ ہے. نگاہ کو نہیں، مردن اصل میں مصدر ہے مردن، پرندے مردن است. تو مردن سے مردنی ہے یعنی پرندہ تو کی طرف اشارہ نہیں ہے. اگر ہوتا تو است نہیں ہوتا پھر. نہیں دیکھیں
मसदर को उन्होंने सिर्फ छोटी शेर के वजन के हिसाब से लगा दी, अगर होता तो फिर अस नहीं होता ना। परिंदे ये तो मोरदनी अस हस्ती भी नहीं होगा, परिंदे ये तो की बात हो रही है, आपकी बात नहीं हो रही। तुम्हारे अंदर का परिंदा जो है उसको मरना है, तो की बात नहीं, वो उससे मुखातिब नहीं है सामने वाले से। होता तो फिर अस्त नहीं होता। सोचिएगा जरा इस पे। किसका? बिस्पार, सुपुर्दन का मतलब होता है किसी के हवाले करना। यहाँ पे बिस्पार उसके लिए इस्तेमाल हो रहा है जहन में रखने के लिए। सुपुर्द खाक, बिस्पार यानी उसको खाक के सुपुर्द कर देना, इस मायने में आता है। अब हम खबरों की तरफ जा रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि कुछ चीजें आपको बैकग्राउंड के तौर पे समझनी होंगी, जिस तरह उज़्व किसे कहते हैं, ऐन ज़्वाद वाव मेंबर को, आज़ा जमा हो गया। सिपाह पासदारान क्या होता है? ईरान की जो रेवोल्यूशनरी गार्ड है वो क्या है, यानी जो खुमैनी की जो मजहबी इनकी अपनी गार्ड है वो क्या है, सिपाह पासदारान के नाम से है, ठीक है। और उसको बसीजी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बसीजी। और ये है परवंदे। क्या लिखा है? परवंदे किसे कहते हैं? केस को बोलते हैं। परवंदे किसे बोलते हैं? केस। यहाँ पे वो केस नहीं है। शिल्लीक किसे कहते हैं? शिल्लीक, शिल्लीक लिख ले अपने पास, फायरिंग करना किसी पे। तीरंदाजी भी कहते हैं, शिल्लीक भी कहते हैं, लिखे तीरंदाजी खारदान, तीर अंदाजी खारदान। खानम सिद्रा, तीर अंदाजी वो जो उर्दू में होती है इसी से निकला है, तीर अंदाजी शिल्लीक खारदान। फायरिंग करना। शिल्लीक भी कहते हैं, तीरंदाजी खारदान। अच्छा, मर्गबार जान ले जाने वाली, डेडली, लीथल, ठीक है। कलम बेगिरी व इन कलमात ये विषय। सदर आजम क्या होता है? सदर आजम सबसे बड़ा। नखुस्त वजीर किसे कहते हैं? वजीर आजम। नखुस्त वजीर क्या हो गया? वजीर। अब इसको जरा सुनते हैं फिर चलते हैं। हाँ, एक लफ्ज लिखे, वाहिद जदीद। वाहिद, वाहिद कहते हैं स्पेशल यूनिट्स को। फौज में, पुलिस में जो स्पेशल यूनिट्स के लिए उन्होंने लफ्ज निकाला है, वाहिद जदीद पुलिस जिद टेररिज्म में ब्रिटानिया। एंटी टेररिज्म के लिए नहीं, यूनिट्स, स्पेशल यूनिट्स। वाहिद जदीद पुलिस जिद टेररिज्म में ब्रिटानिया, ठीक है। क़यामत कहते हैं पैगाम को। क़यामत या क़याम कह सकते हैं, पैगाम।
ساختمان مسئولین در پایتخت سوریه چند نظامی ایرانی و سوری کشته شدند. سپاه پاسداران تحقیق کرده که 4 نفر از کشته‌ها از نیروهای ارتباطی این نهاد مستشاری‌اش در سوریه بودند. همزمان رسانه‌های نزدیک به نهادهای امنیتی در ایران از کشته شدن صادق امیدزاده معاون اطلاعات نیروی قدس سپاه و معاونش در سوریه خبر دادند. ایران این حمله را محکوم کرده. خبرگزاری رسمی سوریه اسرائیل را مسئول این حمله معرفی کرد. توضیحات بیشتر در گزارش از مرموز شد. جزئیات लिख लें, तफसील, जुजियात दीगर, बाकी तफसील. गुजारिश किसे कहते हैं? रिपोर्ट को. बाकी तफसील. हाँ, जुजियात दीगर. अच्छा, हम लोग आगे मुनव्वर क्लास खत्म कर रहे हैं जी इंशाल्लाह. در کلاس آینده ملاقات میکنیم इंशाल्लाह. खुदा निगहदार. خدا نگهدار.